बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, रोज़ा रखने के सबब इंसान के जिस्म में बेशुमार तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। इंसान का मैदा 11 महीने काम करने के बाद जब 1 महीना रेस्ट करता है तो इसके तमाम अज़ा में एक एनर्जी पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। रमज़ान के महीने में ना सिर्फ हमारे ग़िज़ाई मामलात तब्दील हो जाते हैं, बल्कि पूरा जिस्म को गर्मी, प्यास और भूख से महफूज रखने के लिए सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल जादुई तसीर का हामिल है। सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल हर घर के अंदर किया जाता है, मगर आज की इस वीडियो में दही के सबब होने वाली हज़ारों अमवात के बारे में बताएंगे। और इस वीडियो में ये बताया जाएगा कि दही खाते वक्त ऐसी कौन सी गलती है जो बहुत से लोग करते वक्त मौत के मुंह में भी जा सकते हैं। इस गलती के बारे में ज़रूर जान लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप भी जाने अनजाने में ऐसी गलती कर लें और फिर बाद में पछताना पड़े। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये भी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नाजरीन, हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी तनावल करना हमारे और अहले किताब के दरमियान फ़र्क है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बे इज़्ज़त सहरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और फरिश्ते इसके लिए रहमत की दुआएं करते हैं। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सहरी तनावल फरमा रहे थे। आपने इस सहाबी से फरमाया कि सहरी का खाना बबरकत है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें अपने फजलो करम से अता किया है, लिहाजा इसको मत छोड़ो। मालूम हुआ कि सहरी के वक्त खाना खाने में बरकत और फजीलत है। नाज़रीन मोहतरम, आइए सबसे पहले सहरी के वक्त दही खाने के फ़ायदे जान लीजिए। इसके बाद उस गलती पर भी बात करेंगे जो बहुत से लोग दही खाते वक्त करते हैं। जान लीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़िज़ा में पसंदीदा तरीन अशिया में दूध, खजूर, कद्दू, गोश्त, सिरका और इंजीर शामिल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय, बकरी का दूध नोश फरमाते। दूध में मौजूद आयरन, कैल्शियम और विटामिन इंसानी जिस्म के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दूध इंसानी हड्डियों के लिए भी इंतहाई फ़ायदेमंद है। आँखों की बीनाई के लिए भी बेहद मुफीद है। इसके अलावा जिन लोगों को यादाश्त का मसला हो यानी भूलने की बीमारी रहती हो, उनके लिए भी दूध का इस्तेमाल नहायत ही मुफीद है। दूध जिगर और मैदे की गर्मी को दूर करने में भी मदद फराहम करता है। दूध के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम दे सिवाय दूध के। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे लिए मवेशियों में से एक निशानी मौजूद है कि उनके पेट से गोबर और खून के दरमियान हम तुम्हें एक चीज़ पिलाते हैं, यानी कि खालिस दूध, जो कि पीने वालों के लिए नहायत ही खुशगवार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध को इसलिए भी बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते थे। ये मैदे में जल्द हज़म हो जाता है, बदन की खुश्की को दूर करता है, चेहरे का रंग सुर्ख करता है, दिमाग को कुव्वत फराहम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी दूध के अंदर ठंडा पानी शामिल करके भी नोश फरमा लेते थे। जबकि एक हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गाय का दूध पिया करो क्योंकि ये हर तरह से ग़िज़ा हासिल करती है और इसमें हर बीमारी की शिफा है, जबकि गाय का गोश्त भी दवा है। मोहतरम नाजरीन, दूध के बेशबहा फ़ायदों के सबब दूध से बनने वाली तमाम चीज़ें भी इंसानी सेहत के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद हैं। लिहाजा अब हम दूध से बनने वाली चीज़ों के बारे में यानी दही के बारे में भी जान लेते हैं।
گرمی کے موسم میں پورا دن بغیر پانی پیے گزارنا اور روزہ مکمل کرنا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا کی گئی ہمت سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ ایسی تدابیر اختیار کرے جس کے سبب انسان کے جسم میں پانی کی کمی نہ ہو، لہٰذا سحری کے وقت دہی کا استعمال کرنے والوں کو بہت سے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اگر اس کے بارے میں بات کی جائے تو دہی معدے کے نظام کو درست کرتا ہے۔ دہی کے اندر موجود پرو بایوٹکس ایک ایسا جز ہے جو انسانی آنتوں کو محفوظ رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی میں زنک اور دیگر معدنیات بھی ہوتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتے ہیں۔ پرو بایوٹکس نزلہ زکام کے خلاف قوت مدافعت مہیا کرتا ہے۔ دہی پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے اور جان لیجیے کہ پروٹین انسانی اعضاء کے کمزوری کو دور کرنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ پروٹین جسم میں موجود پٹھوں کے نظام کو درست کرتی ہے۔ یہ آپ کی ہڈیوں کی صحت کے لیے بھی انتہائی بہترین غذا ہے۔ جان لیجیے کہ دہی کے ایک پیالے میں 300 گرام کیلشیم ہوتا ہے اور یہ کیلشیم کمزور ہڈیوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ دہی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے کیونکہ اس میں موجود پوٹاشیم جسم کے اندر سوڈیم کی مقدار کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ جسم کے اندر کولیسٹرول کو کنٹرول میں رکھنے اور دل کو صحت مند رکھنے کے لیے بھی دہی کو ایک بہترین غذا قرار دیا جاتا ہے۔ جو لوگ دہی کا استعمال کرتے ہیں ان میں دل کے مسائل پیدا ہونے کے خطرات 16% تک کم ہو جاتے ہیں۔ دہی میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کے اندر کینسر کے خطرات کو بھی کم کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ دہی بدن کو کم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی پٹھوں کی تعمیر میں مدد کرتا ہے۔ یہ جسم پر آنے والی فالتو چربی کو جلانے میں مدد کرتا ہے۔ جب موسم کی تبدیلی ہو تو دہی الرجی کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ناظرین محترم، دہی کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے یہ افطاری تک پیاس کی شدت کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے اور جو سحری کے دوران دہی کا استعمال کرتے ہیں انہیں افطار تک کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ دہی کا آغاز سب سے پہلے اٹلی میں ہوا۔ جب اٹلی کا بادشاہ بیمار ہوا تو اس کے طبیب نے اسے دودھ سے بنا ہوا دہی کھلایا جس کے سبب وہ صحت یاب ہو گیا۔ جرمن کے لوگ بھی اس بات پر یقین کرتے ہیں۔ جو لوگ دہی کا روزانہ استعمال کرتے ہیں ان کا قد دراز اور ان کی عمریں لمبی ہوتی ہیں۔ الغرض دہی کے استعمال کے بہت سے فائدے ہیں لیکن ان کے فائدوں کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ سحری کے وقت کی کمی کے سبب لوگ جلدی سے دہی کھانے کے اوپر سے فوراً چائے پی لیتے ہیں، یعنی کھانا کھانے کے بعد 1 پیالہ یا 2 پیالے دہی کھا لیا اور اس کے بعد فوراً ہی گرم چائے بھی نوش کر لی تاکہ کھانے کے تمام اجزاء پورے ہو جائیں اور کسی چیز کی کمی باقی نہ رہے۔ تو جان لیجیے کہ اس عمل کے سبب پیٹ میں ایسی خطرناک تیزابیت پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے جو انسان کو موت کے منہ تک لے جا سکتی ہے۔ اور جان لیجیے کہ رمضان المبارک میں اس عمل کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو معدے کی مختلف قسم کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں اور پھر پورا سال معدے کی طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ دہی کے فوراً بعد گرم چائے کا استعمال کر لیتے ہیں وہ نہیں جانتے کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے انہیں کون سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، حتیٰ کہ ان کی جان بھی جا سکتی ہے۔ جو لوگ سحری کے وقت مختلف قسم کے پھل کھانے کے بعد دہی کا استعمال کر لیتے ہیں تو وہ بھی سمجھ لیں کہ موت کے منہ میں جانے والی چیزیں ہیں، کیونکہ تمام پھلوں کے اندر تیزاب پایا جاتا ہے اور پھر جب دہی کے اندر بھی تیزاب ہونے کی وجہ سے ایک خطرناک کیمیکل جسم کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو یہ کیمیکل انسانی معدے اور آنتوں کو تیزاب سے بھر دیتا ہے۔ اس کیمیکل کے سبب معدے کی بہت سی خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں، آنتوں اور معدے میں زخم ہو جاتے ہیں اور پھر انسان ڈاکٹروں سے طرح کے علاج معالجے میں الجھ جاتا ہے۔ لہٰذا سحری میں ان باتوں کا خاص خیال کریں جو اس ویڈیو میں بیان کی گئی ہیں اور سحری کے علاوہ روزمرہ کی زندگی میں بھی ایسا ہرگز مت کریں۔
یعنی دہی کھانے کے فوراً بعد چائے کا استعمال کرنا یا پھر پھل وغیرہ کھانے کے بعد فوراً دہی کا استعمال کرنا، کیونکہ یہ مضر صحت اور موت کے منہ میں لے جانے والا عمل ہے۔ لہٰذا ایسی غلطیوں سے خود بھی محفوظ رہیں اور اپنے پیاروں کو بھی ان کے بارے میں ضرور آگاہ کریں۔ ناظرین، درخواست ہے کہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور میرے اسلامی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔